अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एंड आउट टू ग्रेशन अर्न का सेकंड पार्ट हमसे रह गया था, उसको कवर करते हैं। इसमें जो है जॉन कीट्स अर्न के एक और मतलब के फ़ोटो के ऊपर एक और रुख के ऊपर देखते हैं, एक और साइड के ऊपर देखते हैं तो उनको कुछ और दिखाई देता है। जिस साइड के ऊपर वो देखते हैं वहाँ पे वो देखते हैं कि कुछ लोग जो हैं वो एक गाय के बछड़े को लेकर एक कुर्बान गाह की तरफ लेके जा रहे हैं। तो उसी बारे में वो कहते हैं कि हु आर दीज कमिंग टू द सेक्रीफाइस। वो कहते हैं जो कुर्बानी करने के लिए ये जो लोग आ रहे हैं ये कौन है। टू वाट ग्रीन एल्टार ओ मिस्टीरियस प्रीस्ट। वो मतलब कि कहते हैं कि किस कुर्बान गाह की तरफ ये जा रहे हैं। ओ मिस्टीरियस प्रीस्ट, ये मतलब सवाल कर रहे हैं उससे अर्न से, या अर्न से, या जिस अर्न के ऊपर वो जो एक बंदा बना हुआ है जो मतलब कि गाँव के गाय के बछड़े को लेके जा रहा है कुर्बान गाह की तरफ। वो उससे पूछता है कि तुम इसको लेके कहाँ जा रहे हो, किस कुर्बान गाह की तरफ लेके जा रहे हो। अच्छा, ओ मिस्टीरियस प्रीस्ट लीड्स दो दैट हैफर लोइंग एट द स्काइज। वो जो प्रीस्ट है, जो बंदा है, उस गाय के बछड़े को लेके जा रहा है और वो जो गाय का बछड़ा है वो ऊपर आसमान की तरफ देख रहा है। एंड ऑल हर सिल्कन फ्लैग्स विद गार्लैंड्स ड्रेस्ड। और वो जो गाय का बछड़ा है उसको जो लोगों ने ना मुख्तलिफ़ किस्म के फ्लावर्स, हार, सेहरे वगैरह से ना उसकी जो सॉफ्ट सी उसकी स्किन है या उसकी जो पूरी बॉडी है उसको सजाया हुआ है उन्होंने, और उसको सजा के जी एक कुर्बान गाह की तरफ लेके जा रहे हैं। वट लिटल टाउन बाय द रिवर एंड सी शोर। वो कहते हैं ये जो लोग हैं ये किस इलाके से हैं, किस गांव से हैं। ये कोई मतलब कि कोई दरिया के साथ वाले दरिया के किनारे के साथ के गांव से हैं या किसी समंदर के किनारे के गांव से हैं। आर माउंटेन बिल्ट विद पीसफुल सिटाडल, या किसी मतलब कि एक सिटाडल से मतलब कि इनका ताल्लुक़ है। इज़ एम्प्टीड ऑफ दिस फॉग दिस पायस मॉर्निंग। वो कहते हैं ये जो सारे लोग हैं, अब ये जो टाउन है जहाँ से आए हैं अब वो तो खाली हो गया होगा क्योंकि सारे जो लोग हैं इज़ एम्प्टीड ऑफ दिस फॉग। वो लोगों से अब वो जो जहाँ से वो बिलोंग, जहाँ से वो निकले हैं अब वो तो खाली हो गया होगा क्योंकि अब वो जो है इस सुबह दिस पायस माने अब वो इस मुबारक सुबह को मतलब कि वो कुर्बानी की तरफ जो आ गए हैं, सारे बंदे कुर्बानी देखने के लिए आ गए हैं, तो अब तो वो जो है उनका टाउन तो खाली हो गया होगा। एंड लिटल टाउन द स्ट्रीट्स फॉर एवर मोर विल साइलेंट बी। और वो कहता है कि और जॉन कीट्स कहते हैं कि जिस लिटल टाउन से ये आए हैं अब लोग तो है ठीक है, अब वो यहाँ पे आ गए हैं कुर्बानी के लिए, अब वो जो उनके घर थे, उनकी जो गलियाँ थी उनके गांव की, अब वो तो खाली हो गई होंगी, खामोश हो गई होंगी। ये सारे बंदे जो यहाँ पे आ गए हैं अब। एंड नॉट अ सोल टू टेल वाई दो आर डिजोलेट। अब कहते हैं वहाँ पे कोई भी ऐसी मतलब कि कोई ऐसी रूह नहीं होगी, कोई ऐसा बंदा नहीं होगा जो मुझे बता सके कि ये टाउन क्यों खाली है, क्योंकि सारे बंदे अब यहाँ पे आ गए होंगे कुर्बानी देखने के लिए। कैन एवर रिटर्न। और कहता है ये जो लोग इधर आए हुए हैं ये अब कभी वापस नहीं जा पाएंगे अपने टाउन में। असल में दोस्तों इस जो पोएम में जो जॉन कीट्स एक जो उनका मोस्ट यूँ समझें इम्पोर्टेंट और मोस्ट ऑब्वियस एलिमेंट है वो जो हमें बताना चाहते हैं, वो असल में मुकाबला कर रहे हैं एक हमारी दुनिया का जो फिज़िकल है, जो चल रही है, जो डायनेमिक वर्ल्ड है उसका। और ये जो अर्न के ऊपर बनी हुई कुछ चीज़ें हैं, जो कुछ लोग हैं, जो भी बना है वो मतलब स्टेशनरी है, वो एक जगह पे मंजमद है, फ्रोज़न है, स्टिल है। यूँ समझे कि उनको सांप सूंघ गया है, वो हमेशा ऐसे ही रहेंगे। और उनका और हमारा कंपैरिजन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं हम जो लोग हैं ये जो लोग मूव कर रहे हैं, इधर जाते हैं, कभी उधर जाते हैं, कभी ऑफिस, कभी यूनिवर्सिटी, कभी घर, कभी यहाँ, कभी वहाँ। तो कहता है हम तो मूव कर रहे हैं, हमारी गलियां भी मतलब वो नहीं हैं, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं जो अर्न के ऊपर जो एक उन्होंने बताया है, जो एक इमेज हमारे दिमाग में आता है, वो एक कोई जो मतलब एक बंदा गाय के बछड़े को लेके जा रहा है और वो बछड़ा सजा हुआ है। वो मतलब कि शायद कोई उनकी कोई
رسم ہے، کوئی اس طرح کا کوئی قربانی کر رہے ہیں، وہ کوئی چھوٹی موٹی جن کی کیا پتہ ریلیجیس ٹائپ کی وہ ایک سیریمنی ہے ان کی، تو وہ کہتے ہیں اب ہمیشہ یہ ایسے ہی رہے گا، یہ فروزن رہے گا، اب یہ جو لوگ ہیں یہ ادھر ہی رہیں گے، گھر سے باہر رہیں گے. باہر کیوں رہیں گے؟ کیونکہ ایک فوٹو ہے. اب دیکھیں ہم فوٹو اگر بنائی ہے ہم نے اگر آج میں ایک لیکچر دے رہا ہوں آپ کو یہ لیپ ٹاپ کے اوپر، تو اگر میری کوئی فوٹو بنا لے تو میں فوٹو میں جس طرح آؤں گا وہ ہمیں فوٹو ایسے ہی رہے گی، منجمد رہے گی. میں اس میں اگر ینگ فوٹو ہے، میں اس میں ینگ نظر آ رہا ہوں تو میں اس میں ینگ ہی رہوں گا، کیونکہ اس میں ٹائم افیکٹ نہیں کرتا. تو وہ جو دنیا ہے فوٹو والی جو ارن والی، تو وہ ایسے ہی رہے گی جس طرح وہ بنی ہوئی ہے. اس میں وہ مورٹیلٹی اور ایمورٹیلٹی اور مورٹیلٹی کا کمپیریزن کر رہا ہے کہ کس طرح ایک چیز ہے وہ مطلب کہ امورٹل بن جاتی ہے. جس طرح ہم انسان ہیں، ہم تو فانی ہیں، تو وہ کہتا ہے ایک جو آرٹ ہے، یہ ارن کے اوپر چیزیں بنی ہوئی امورٹل ہے، یہ کبھی ختم نہیں ہوں گی. اب لاسٹ سینزا میں کہتے ہیں جی ایٹک شیپ. ایٹک بیسیکلی یونان کا ایک علاقہ تھا، تو یہ جو اس کو ہے مطلب کہ ارن کی اس لاسٹ اسٹینزا میں وہ ارن کی جو ایک فزیکل ایک اپیرنس ہے، ایک اسٹرکچر ہے، اس کی شکل کس طرح کی ہے، اس کے بارے میں ہمیں ڈسکرائب کر رہے ہیں کہ ارن جو ہے بائی لک کس طرح کا دکھائی دیتا ہے. وہ ایٹک شیپ، ایٹک ایک ان کا علاقہ تھا گریکس کا، تو وہ اس سے اس کو کلیکٹ کر رہے ہیں کہ جس طرح ایٹک ٹاؤن ہے تو جس طرح اس کی شکل تھی، تو ابھی ارن کی بھی اسی طرح کی شکل ہے. فیئر ایٹیٹیوڈ ود بریڈ آف ماربل مین اینڈ میڈنز اوور لوڈ. فیئر ایٹیٹیوڈ کی خوبصورت مطلب کہ ہے اس کا ایٹیٹیوڈ ہے، ٹھیک ہے. ود بریڈ آف ماربل مین اینڈ میڈنز اوور لوڈ، وہ کہتا ہے اس کے اوپر مطلب کہ کچھ عورتیں اور کچھ مرد بنے ہوئے ہیں اس کے اوپر، مطلب کڑھائی کی ہوئی ہے، ان کو ڈیزائن کیا ہوا ہے ارن کے اوپر. ود فارسٹ برانچز اینڈ دا ٹروڈن ویٹ. فارسٹ جنگل، برانچ کی شاخیں پتہ ہے بڑا آپ کو، اور اینڈ دا ٹروڈن ویٹ. ٹروڈن ویٹ جو ہے اس کو کہتے ہیں جس طرح دبا ہوا گھاس نہیں ہوتا، جس طرح اکثر گاؤں میں ہوتا ہے، کھیت ہوتے ہیں تو ان کے اوپر جب زیادہ بندے بار بار چلتے ہیں تو وہ ایک چھوٹی سی مطلب ایک پگڈنڈی بن جاتی ہے اس کے اوپر نا، مطلب کہ جو گھاس ہے اس کے اوپر دباؤ بن جاتا ہے، تو ایک راستہ بن جاتا ہے اس کے اوپر. تو وہ اسی کا ذکر کر رہا ہے کہ اس کے اوپر کچھ مطلب کہ فوریسٹ شاخیں بنی ہوئی ہیں اور کچھ ٹروڈن ویڈ بھی بنا ہوا ہے. دا سائلنٹ فارم. دو کا مطلب ہے یو، سائلنٹ فارم کہتے ہیں تم ہمیشہ خاموش، تمہاری جو ایک فارم ہے تم خاموش رہنے والے ہو. ارن کو کہہ رہے ہیں جان کیٹس. ڈوس ٹو ٹیز اس آؤٹ آف تھاٹ ایز ڈاٹ اٹرنیٹی کولڈ پیسٹورل. اس میں جان کیٹس کہتے ہیں کہ یہ جو تمہاری ایک سائلنٹ فارم ہے یہ ہمیشہ مجھے تکلیف دیتی ہے. کولڈ پیسٹورل، وہ کہتا ہے کہ ایک منجمد نظارہ، مطلب کہ وہ اس کو کہہ رہا ہے کہ تمہاری جو ایک خاموشی ہے یہ ہمیشہ سے ہی مجھے تکلیف دیتی ہے. تکلیف کیوں دیتی ہے؟ ایک تو تم خاموش ہو، دوسرا یہ ہے کہ وین اولڈ ایج شل دس جنریشن ویسٹ. وہ کہتے ہیں جب یہ ہم اپنی جنریشن کا وہ ذکر کر رہے ہیں کہ کہتے ہیں جب ہم لوگ جب مر جائیں گے نا، ہم تو ختم ہو جائیں گے. دو شالٹ ریمین، لیکن تم زندہ رہو گے. کہتا ہے ہم تو مر جائیں گے لیکن تم زندہ رہو گے، تو وہ ایک طرح کا دکھ اس کو ہے، تو اس لیے اس کو کہہ رہا ہے کہ ان کو کہ تم کولڈ پیسٹورل ہو. ان دا میڈسٹ آف ادر وے دین آلز اے فرینڈ ٹو مین ٹو ہوم دو سیسٹ. کہتا ہے پھر لوگوں کے دکھوں میں تم مطلب کہ جب لوگوں کے دکھ ہوں گے تم انہیں مطلب کہ حوصلہ دو گے، تم کہو گے انہیں، لوگوں کو کہو گے جو بعد میں آنے والے لوگ ہیں کہ بیوٹی از دا ٹروتھ بیوٹی دیٹس آل یو نو آن دا ارتھ اینڈ آل یو نیڈ ٹو نو. کہتا ہے وہ کہتا ہے کہ جو بعد میں لوگ آئیں گے دکھوں میں ہوں گے تو تم ان کو بس ایک دوست کی طرح ان کو ایک حوصلہ دو گے اور ان کو کہو گے کہ جو خوبصورتی ہے وہ سچائی ہے اور سچائی ہی خوبصورتی ہے. اور یہی کچھ ہے تمہیں جو جاننے کی ضرورت ہے اس ارتھ کے اوپر، اس زمین کے اوپر، مطلب کہ خوبصورتی ہی ہے. اب مطلب کہ وہ کہتا ہے کہ جو سچ ہے اس کو ماننا چاہیے، اور یہ سچ جو ہے وہ ہمیشہ خوبصورت ہی ہوتا ہے. اور یہیں ادھر اس کا اینڈ ہوتا ہے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے آپ سے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو کمنٹ کر دیجیے گا، اور مزید بی ایس انگلش یا ایم اے انگلش کے اسٹوڈنٹس کی
جو ویڈیوز ہیں ان کو آپ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. اللہ حافظ.